بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں نائلہ بھٹی. آپ دیکھ رہے ہیں 24/7 نیوز ورلڈ. نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر. کمالیہ سے ہمارے بیوروچیف محمد افضل رحمانی کی رپورٹ کے مطابق, نمبردار کا رول اپنے علاقہ دیہات میں ایک باپ کی طرح ہوتا ہے اور نمبردار اپنے علاقے میں حکومت کا نمائندہ ہوتا ہے. ان خیالات کا اظہار اسسٹنٹ اقرا ناصر نے نمبرداروں کے ساتھ منعقدہ جلسہ عام منعقدہ چک نمبر 660 میں خطاب کے دوران کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ نمبردار سرکاری وصولیوں سمیت دیگر مقررہ اہداف کے حصول میں انتظامیہ کا ساتھ دیں اور اپنے علاقے میں 100% سرکاری وصولی کے کلیدی کردار ادا کریں. اس موقع پر تحصیلدار نمبرداران ریونیو افسران کے علاوہ اہل علاقہ کی کثیر تعداد موجود تھی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں 24/7 نیوز ورلڈ, مستند خبروں کی دنیا.